बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। भारत ने लद्दाख में जो उसके शहरी हैं उनको हुक्म दिया है कि वो कम से कम 2 माह का राशन और एलएनजी जमा करना शुरू कर दें, क्योंकि भारत को इस बात का यकीन हो गया है कि चाइना कभी भी किसी भी वक्त हमारे ऊपर हमला कर सकता है। भारत की जो फूड मिनिस्ट्री है उसकी जानिब से ये एलामिया जारी किया गया है और जो लद्दाख में शहरी रहते हैं उनको ये सख्ती से अहकामात जारी किए गए हैं कि आप कम से कम 2 माह का राशन, 2 माह की एलएनजी और जो ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो तकरीबन 2 माह तक आप अपने घरों में स्टॉक कर लें, क्योंकि भारत को इस बात का डर और यकीन हो चुका है कि चाइना कभी भी किसी भी वक्त उनके ऊपर हमला कर सकता है। भारत इस वक्त काफ़ी बौखलाहट का शिकार है। बौखलाहट का शिकार इस वजह से है क्योंकि भारत को इस बात का बखूबी इल्म है कि वो चाइना का मुकाबला नहीं कर सकता। भारत सिचुएशन डाइवर्ट करने के लिए मुख्तलिफ कोशिशें कर रहा है, मुख्तलिफ ममालिक से राब्ते कर रहा है, मगर अभी तक किसी भी मुल्क ने भारत की मदद करने की हिमायत नहीं की है। पाकिस्तान और भारत का हमेशा 1947 से हमेशा आज तक उनका तनाज़ा रहा है। अफगानिस्तान है, चाइना, अमेरिका, इसराइल, रूस या जो दीगर इसके भारत के इत्तेहादी ममालिक हैं, सिचुएशन कुछ ऐसी बनती जा रही है, मोरका कुछ इस तरफ जा रहा है कि जो भारत के इत्तेहादी ममालिक हैं, जिन ममालिकों ने भारत को इंटरनेशनल लेवल पे सपोर्ट किया है, इस तनाज़े में वो भारत की मदद करने से साफ इनकार कर रहे हैं, क्योंकि भारत की जानिब से ये अहकाम सख्ती से जारी किए गए हैं कि जितने भी बड़े स्कूल्स हैं लद्दाख में वो खाली किए जाएं। खाली करने का मकसद भारत ने ये बताया है कि जितनी भी वो वहाँ पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ पर क़याम पजीर होंगी, क्योंकि लद्दाख में भारत के ऊपर और कोई जगह नहीं है कि वो अपने जो मिलिट्री जो उसकी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको वहाँ पर किसी और जगह पर उनको तैनात किया जा सके। तो इस वजह से भारत ने 2 माह तक वहाँ के शहरियों को अहकाम जारी किए कि आप खाने पीने का बंदोबस्त कर लें, और जो बड़े स्कूल्स हैं वो भारत ने वहाँ पर लद्दाख में खाली करवाने का हुक्म दिया है। जबकि भारत की जानिब से ये साफ और वाज़ेह बौखलाहट सामने नज़र आ रही है, क्योंकि चाइना, मैंने अपनी गुज़श्ता वीडियो में आपको बताया था कि टोटल फिंगर 8 है। फिंगर 8 में से फिंगर 5 पर चाइना ने कब्जा कर लिया है। अब टोटल पीछे बचते हैं 3। अब जो 3 हैं, जो फिंगर 3 पॉइंट है, वहां पर भारत का सबसे बड़ा लद्दाख में एक मिलिट्री एयरबेस है। भारत को चाइना ने ये क्लियर कट धमकी दी है कि आप वहां से अपनी फोर्सेस हटाएं। अगर आप वहां से अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं हटाएंगे तो हम उसको खाली करवाना जानते हैं और हमें पता है कि वो जगह किस तरह खाली करवाई जा सकती है। तो भारत इस वक्त काफ़ी मुश्किल से जो दो चार है। अब सूरत हाल ये है कि टोटल पीछे बचती हैं 3 पॉइंट्स। अगर चाइना फिंगर 3 पर भी कब्जा कर लेता है तो पीछे बचती हैं फिंगर 2, 2 होती हैं, 1 और 2। तो उसके बाद भारत के पास टोटल 2 फिंगर्स बचेंगी, एक 1 और 2। तो आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल कुछ इस तरफ जा रही है कि भारत के हाथों से लद्दाख जाता हुआ नजर आ रहा है। भारत के हाथों से गलवान वैली जाती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ये इलाके शुरू दिन से ही डिस्प्यूटेड एरियाज रहे हैं। उसके अलावा भारत को इस बात का बहुत ज़्यादा डर है कि चाइना और पाकिस्तान आपस में जो है दोस्त ममालिक हैं। अब सूरत हाल ये है कि चाइना हिमालय के थ्रू और जो दीगर ऐसे रूट हैं उनके थ्रू भारत पर हमला कर सकता है। मैंने आपको पहले भी अपनी गुज़श्ता वीडियोस में ये बार बार बता चुका हूँ कि चाइना और भारत के दरमियान जो अभी फासला रह गया है वो इस हद तक रह गया है कि चाइना भारत की बाउंड्रीज में इंटर हो चुका है। तकरीबन 1.5 किलोमीटर तक जो चाइनीज़ आर्मी के ऑफिशियल्स हैं वो भारत की हदूद में अंदर दाखिल हो चुके हैं, और जो भारतीय अस्करी क़यादत है वो अभी तक चाइना की हदूद में दाखिल नहीं हो सकी है। भारत को सबसे ज़्यादा डर इस बात का है कि पाकिस्तान उनके ऊपर कभी भी किसी भी वक्त
حملہ کر سکتا ہے۔ حملہ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت صورتحال ایسی کٹھن اور نازک ہے کہ بھارت میں اتنی اہلیت اور قابلیت اور صلاحیت نہیں ہے کہ وہ چائنا کو منہ توڑ جواب دے سکے۔ اب مسئلہ بھارت کے لیے سب سے زیادہ وہ یہ ہے کہ چائنا اور پاکستان میں آپس میں دو بہت اچھے اور دوست ممالک ہیں، ان دونوں ممالک کے بہت قریبی تعلقات ہیں۔ بھارت کو اس بات کا ڈر ہے کہ کبھی بھی پاکستان چائنا کو پاکستان کے اندر ایئر بیس دے کر بھارت کے منہ پر ایک زوردار چماٹ مار سکتا ہے۔ اب پاکستان سے دو ہی ایسے روٹ ہیں جن کے ذریعے چائنا اور پاکستان مل کر بھارت کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں۔ ایک تو کارگل ہے، دوسرا سیاچن ہے۔ سیاچن ایک ایسی پوائنٹ ہے جہاں پر جو گلیشیئرز بنے ہوئے ہیں، وہاں پر ایک ایسی پیک ہے کہ بھارت کے علاقے وہاں سے نظر آتے ہیں۔ کارگل کی بھی یہی صورتحال ہے کہ وہاں سے علاقے نظر آتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ بھارت کافی بوکھلاڑ کا شکار ہے، اس کو اس بات کا ڈر ہے کہ کبھی بھی کسی بھی وقت چائنا اور پاکستان مل کر بھارت کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں۔ تو لگتا صورتحال کچھ اس طرف جا رہی ہے، لگ ایسے رہا ہے کہ کشمیر بہت جلد آزاد ہوگا، کیونکہ ماضی میں بہت ساری ایسی پیشن گوئیاں کی گئی ہیں کہ ساری زندگی تک کشمیر بھارت کے نیچے نہیں رہے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کے حکم سے کشمیر ایک دن آزاد ہوگا۔ اب صورتحال کچھ ایسی پیدا ہو رہی ہے کہ بھارت کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ اگر زیادہ دیر تک یہ معاملات چلتے رہے تو شاید چائنا کی جو آرمی ہے وہ بھارت کے حدود میں مکمل داخل ہو کر وہاں پر قبضہ نہ کر لے۔ تو مودی سرکار کیا کر رہی ہے؟ مودی سرکار نے مختلف ممالک کے ساتھ رابطے شروع کیے ہیں، جس میں اسرائیل، امریکہ، روس یہ شامل ہیں۔ اب اس بات کی CNN چینل نے تصدیق کی ہے کہ چائنا کی جانب سے مودی کی جانب سے جو ایک رابطہ کیا گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، انہوں نے اس بات سے صاف انکار کیا ہے کہ ہم آپ کی مدد اس معاملے میں مدد نہیں کریں گے۔ اسرائیل کی بھی یہی صورتحال ہے کہ اسرائیل نے بھی مدد کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ چند روز قبل بھارت کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں، انہوں نے روس کا دورہ کیا تھا۔ اس روس کے دورے میں انہوں نے ان سے گزارش کی تھی کہ آپ ہماری مدد کریں کہ ہم چائنا کو منہ توڑ جواب دے سکیں۔ چائنا نے روس کے اوپر اتنا زیادہ پریشر ڈالا کہ روس بھی بھارت کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب صورتحال یہ پیدا ہو رہی ہے کہ جو کشمیر ہے، کشمیر کے اندر میں پہلے بھی آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ لداخ کشمیر کا علاقہ ہے، گلوان ویلی بھی کشمیر کا علاقہ ہے، کیونکہ بھارت نے 2019 میں پارلیمنٹ کے ذریعے ایک بل پاس کروایا تھا جس میں لداخ اور گلوان ویلی کو ایک الگ شناخت، ایک الگ حیثیت دی گئی تھی۔ تو چائنا نے یہ بار بار دو ٹوک اعلان کیا ہے کہ چاہے صورتحال کسی بھی حالت تک چلی جائے، چاہے یہ حالات کہیں بھی چلے جائیں، مگر ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب مقام یہ ہے کہ بھارت کے اس وقت بھارت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، کیونکہ چائنا اس بات کا دو ٹوک اعلان کر چکا ہے، ہم کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب اگر وہ چائنا پیچھے نہیں ہٹتی ہے تو پھر جو ڈسپیوٹڈ ایریاز ہیں بھارت میں، وہ کبھی بھی کسی بھی وقت بھارت کے ہاتھوں سے جا سکتے ہیں، کیونکہ بھارت میں اور سرکار میں یہ اتنی اہلیت اور قابلیت نہیں ہے کہ وہ اس کا مقابلہ کر سکیں۔ بھارت بار بار کوشش کر رہا ہے کہ جو ان کے پڑوسی ممالک ہیں ان کے ساتھ رابطہ کرے، مگر خاطر خواہ جواب ان سے نہیں مل پا رہا۔ آج سری لنکا نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے۔ سری لنکا نے اس بات کا دو ٹوک اعلان کیا ہے کہ ہم بھارت کی مدد نہیں کریں گے، اور جو ہم چائنا سے چیزیں لیتے ہیں ہم اسی ریٹ پہ ہم چائنا سے لے کر رہیں گے۔ دوسری جانب بھارت یہ کوشش کر رہا ہے کہ ہم پاکستان کے اوپر حملہ کر کے سچویشن کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کریں۔ آج بھی کچھ ایسی ہی صورتحال سامنے نظر آئی کہ ڈرون حملہ
بھارت پاکستان کے اوپر کرنے جا رہا تھا، ایک ڈرون پاک افواج نے اس کو مار کر گرا دیا۔ تو بھارت اس وقت سیالکوٹ کی طرف سے یا کشمیر کی طرف سے، لائن آف کنٹرول کی طرف سے سچویشن ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہاں پر حملہ کر سکتا ہے، مگر ہماری پاک آرمی اس کو منہ توڑ جواب دے گی۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس طرح کے موضوع پر اپنی ویڈیوز بناتا رہوں تو آپ کمنٹ میں اپنی خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں۔